अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैर आप कैसे होंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को कर दें सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दें ताकि इस तरह की प्यारी सी वीडियो आप देखने वक्त बर वक्त पहुँच सकें। आज दोस्तों के साथ एक चीज़ शेयर करनी थी, तो वो मैं आपके साथ जो जैसे लाइफ के अंदर इंसान को जो है ना मुख्तलिफ तजर्बात, मुख्तलिफ एक्सपीरियंस जो है ना वो मिलते हैं। तो मैंने सोचा कि मैं आप दोस्तों के साथ भी शेयर कर दूँ कि आपने क्या करना है। दोस्तों जो एक मेरे साथ चीज़ जो है ना पेश आई, तो वो मैं आप दोस्तों के साथ भी शेयर कर देता हूँ कि मेरे मुर्गे जो थे ना वो ज़्यादा थे। मुर्गियों के अंदर ना मुर्गे ज़्यादा हैं, ठीक है, कोई 15 के करीब मुर्गे हैं और मुर्गियाँ जो है ना वो कई 33 हैं, 33 हैं। तो मुर्गे जो है ना वो ज़्यादा थे, तो जिसकी वजह से मुर्गे पर मुर्गियों को ज़्यादा क्रॉस करते थे। एक मुर्गा क्रॉस करके हटता था तो दूसरा जो है ना फिर वो क्रॉस कर देता था, तो इस तरह का इशू आया। तो जब वो ज़्यादा क्रॉस करते हैं तो मुर्गियाँ जो है ना वो बीमार हो जाती हैं। जो प्योर देसी नस्ल होती है इसको जो है ना ज़्यादा क्रॉस नहीं चाहिए होता। दिन में 1 या 2 मरतबा जो है ना ये क्रॉस होती है। बाकी जो अंडे वाली मुर्गियाँ होती हैं जैसे गोल्डन मिस्री हो गई, ऑस्ट्रेलोप हो गई, तो वो ज़्यादा क्रॉस होती हैं। मगर ये प्योर देसी हो गई या असील हो गई ना, ये बहुत कम ही क्रॉस होती हैं। तो फिर मुर्गियाँ जो है ना बीमार हो गई। तो आपने भी इस तरह की मिस्टेक, इस तरह की गलती नहीं करनी कि आप जो है ना अपने शेड के अंदर उतने मुर्गे मतलब रखें, उतने मुर्गे ही रखें जितने आपको मतलब ज़रूरत हो। मतलब अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना 6:1 की रेशो से या 8:1 की रेशो से भी आप रख सकते हैं, ठीक है। उससे फर्टिलिटी बेहतरीन आती है। 6:1 की रेशो से या 8:1 की रेशो से रखें। इससे जो है ना ज़्यादा आप ना रखें, ठीक है, कम से कम इतना ही रखें, इससे ज़्यादा ना रखें। हाँ, ये आप कर सकते हैं कि 1-2 मुर्गे जो है ना वो आप एक्स्ट्रा रख सकते हैं, वो भी सेपरेट रखें, ठीक है, मुर्गियों से अलहदा रखें। वो इसलिए काम आते हैं कि जब मुर्गी कुड़क हो जाती है तो बंदा जो है ना उस मुर्गी को उठा के उस मुर्गे के साथ छोड़ देता है, तो वो जल्दी कुड़क ख़त्म कर जाती है, ठीक है। तो इसका ये फ़ायदा होता है। तो आपने 3-4 मुर्गे सिर्फ एक्स्ट्रा रखने हैं, वो भी आपके सेपरेट होने चाहिए ताकि उससे जो है ना आप अपनी मुर्गियों के प्रोडक्ट वगैरह जो है ना ख़त्म करवा सकें। बाकी ज़्यादा मुर्गे रखने की ज़रूरत नहीं है। एक तो ख़र्चा ज़्यादा होता है, दूसरा जो है ना मुर्गियों की हेल्थ जो है ना वो डिस्टर्ब होती है। तो आपने ये चीज़ की ध्यान करना है। बाकी हमारे पास कुछ मुर्गे पड़े हैं एक्स्ट्रा, अगर किसी भी दोस्त को चाहिए हो तो जो है ना आप हमारे व्हाट्सएप के ऊपर रब्ता कर सकते हैं। जहाँ भी आप कहेंगे तो हम आपको कारों को करवा देंगे। बेहतरीन कमाल के मुर्गे हैं, ब्रीडर मुर्गे हैं। किसी भी दोस्त को चाहिए हो या किसी आपके दोस्त को चाहिए हो तो आप जो है ना उसको बता सकते हैं, तो आप हमसे मंगवा सकते हैं। तो हम आपको जो है ना उसकी डिलीवरी दे देंगे। बेहतरीन कमाल के मुर्गे हैं, ब्रीडर मुर्गे हैं, कद काठ वाले बेहतरीन, ठीक है। आपने देखे होंगे हमारे मुर्गे जो है ना, हमारी ब्रीड जो है ना वो कमाल की ब्रीड है माशाल्लाह। का कमेंट आपने ज़रूर करना है। अभी हम आपको दिखाते हैं बाहर का व्यू हमारा जो है ना माशाल्लाह। हमने सब्ज़ी वगैरह भी लगाई हुई है, आपको अभी सब्ज़ी भी दिखाते हैं और अपना वो भी विज़िट करवाता हूँ आपको, अपने इनक्यूबेटर का भी विज़िट करवाता हूँ, सब्ज़ी भी दिखाता हूँ आपको और अपने इनक्यूबेटर का विज़िट भी करवाता हूँ। अंदर जाके दिखाता हूँ कि हमने कितनी एग लगाया हुआ है और किस तरह से जो है ना उसका टेम्परेचर है वो सारी चीज़ें मैनेज कर रहे हैं। ये हमने जो है ना दोस्तों सब्ज़ी लगाई हुई है माशाल्लाह से, ठीक है। ये है टमाटो का पौधा, ये अभी मैंने न्यू लगाया है, ये वाला पौधा अभी न्यू लगाया है और ये सारे जो है ना अभी फल दे रहे हैं। ये देखें। तो अगर आपने भी घर में सब्जियां लगाई हुई हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आया आपने भी लगाई हुई हैं। और एक चीज़ आपको बताऊं कि जब भी आप कोई टमाटो वगैरह लगाते हैं तो एक चीज़ जो है ना इसका ख्याल किया करें। ये जो इधर से शाखें निकलती हैं ना, ये तने से और जो शाखें निकलती हैं ये अपना निकलने दिया करें, ठीक है। ये आप मतलब काट दिया करें, छोटी छोटी सी हों तो आप जो है ना वो ख़त्म कर दिया करें। इसका फ़ायदा ये होता है कि जो मतलब जो इसकी प्रिंसिपल शाख होती है, मतलब जो इसकी बुनियादी शाख होती है ना, इसके ऊपर जो टमाटो लगेगा, जो टमाटर लगेगा वो हेल्थी भी होगा और इसका साइज़ जो है ना वो भी बड़ा होगा।
تو آپ نے یہ کام کرنا ہے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر یہ نہیں لگنے دینا، یہ اتار دینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی یہ پودا میں نے نیو لگایا ہے، تو ابھی اگر اس کو اتاریں گے تو یہ سٹریس میں آ جائے گا، اس لیے پھر میں کل پرسوں جو ہے نا جب یہ لگ جائے گا اور پھر اس کا جو ہے نا میں جو مطلب یہ والی شاخیں ہیں نا، یہ والی جیسے یہ ہو گئی یا پھر یہ ہو گئی، ٹھیک ہے، اس کو ہم نہیں لگنے دیں گے۔ اب دیکھیں یہ مین جو اس کی جو ہے نا، یہ مین جو اس کی ٹہنی ہے نا، اس کے اوپر جو ہے نا یہ ٹمیٹو لگ رہے ہیں، تو ان کا سائز بھی بہترین ہوگا اور یہ گروتھ بھی جلدی کریں گے۔ جب پودا جو ہے نا وہ زیادہ پھیل جائے اور نیچے سے اس کو کوئی غذائیت جو مل رہی ہوتی ہے وہ کم ہو، تو پھر جو اس کے اوپر پھل لگتا ہے وہ چھوٹے سائز کا پھل ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے اس چیز کا خیال کرنا ہے۔ باقی آپ نے جو ہے نا اپنا جو ٹمیٹو کا پودا ہے اس کو زمین کے اوپر جو ہے نا گرنے نہیں دینا۔ ابھی میں ان کو رسی کی مدد سے جو ہے نا اوپر باندھوں گا تاکہ یہ نیچے نہ گریں، کیونکہ لائف کے اندر جو ہے نا پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ تجربہ ہوتا رہتا ہے، انسان جو ہے نا اپنے غلطیوں سے ہی سیکھتا ہے۔ تو پچھلے سال میں نے کیا کیا تھا، میرے ٹمیٹو جو ہے نا نیچے گر گئے تھے، میں نے ان کو اوپر نہیں باندھا تھا۔ جن کو میں نے اوپر باندھا تھا ان کی بہترین جو ہے نا پروڈکشن آئی تھی اور وہ خراب بھی نہیں ہوئے تھے، ٹھیک ہے۔ باقی وہ والے جو تھے نا جن کو میں نے نہیں باندھا تھا تو وہ سارے جو ہے نا وہ خراب ہو گئے تھے۔ جو ٹمیٹو زمین کے اوپر پڑا ہوتا ہے تو وہ خراب ہو جاتا ہے۔ ابھی یہ دیکھیں شاخ نیچے سے نکل رہی ہے تو ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے، تو ہم اس کو جو ہے نا کاٹ دیتے ہیں۔ اب ادھر سے بھی نکل رہی ہے، یہ دیکھیں اس کو بھی ہم نکال دیتے ہیں۔ ابھی یہ والا جو ہے نا ٹمیٹو لگا ہوا ہے اس کے اوپر، ٹھیک ہے۔ دیکھ کتنے ہیں، 2 4 6 8 9 پھول ہیں اس کے اوپر۔ تو یہ والے پھول جو ہے نا بہترین اس کی گروتھ ہوگی جب ٹمیٹو اس کے اوپر لگے گا۔ ابھی یہ دیکھیں اس کے اوپر لگ بھی رہا ہے، ٹھیک ہے، چھوٹا سا ٹمیٹو لگا ہوا ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے۔ اور یہ والا بھی ابھی دیکھیں لگ رہا ہے۔ تو اس کے اوپر ابھی ایک اور بھی جو ہے نا اس نے نکالے ہیں ادھر سے نا، ابھی ادھر سے اور بھی نکال رہا ہے۔ تو جو اس کے اوپر لگے گا اس کا سائز بھی بڑا ہوگا، اس کی گروتھ بھی جلدی ہوگی۔ جو آگے سے اور شاخیں نکلتی ہیں جو اس کے اوپر ٹمیٹو لگتا ہے پھر وہ صحیح اس کا سائز نہیں ہوتا، کیونکہ پودا جو ہے نا وہ زیادہ پھیل جاتا ہے، پھر وہ غذائیت پوری نہیں کر پاتا۔ تو یہ دیکھیں اب یہ ایکسٹرا شاخیں ہیں تو ہم نے ان کو نہیں بڑھنے دینا، ٹھیک ہے۔ تو اس سے جو ہے نا ایک تو پودے کا وزن بڑھ جاتا ہے، ٹھیک ہے، دوسرا جو ہے نا وہ پھل جو دیتا ہے، جو فروٹ دیتا ہے وہ بھی چھوٹے دیتا ہے۔ ابھی کچھ جو ہے نا فروٹ لگے ہوئے ہیں، ابھی اس کے اوپر دیکھیں، یہ میرے خیال میں سائز تو چھوٹا ہے اس کا، یہ دیکھیں اب اس کے اوپر فروٹ لگنا جو ہے نا شروع ہو گئے ہیں۔ پچھلے سال میں نے ایک بیج خریدا تھا، وہ بہترین تھا، کمال کا تھا۔ بہرحال اس بار جو ہے نا لیے تھے، مطلب پنیری لی تھی، اب دیکھتے ہیں پتہ نہیں کس طرح کی ہوتی ہے۔ اور یہ والا پودا لگایا ہوا ہے ماشاءاللہ سے بہترین، اس نے جو ہے نا اس بار شاخیں نکالی ہیں، کیونکہ پہلے جو ہے نا یہ سبزی سے باہر کھڑا تھا، اس کو پانی نہیں لگتا تھا پراپر نا۔ ابھی میں نے اس کو سبزی کے اندر لگایا ہے، پھر جب ہم سبزی کو جو ہے نا ابھی میں نے یہ ڈالا تھا نا، ویسٹیج وغیرہ ڈالی تھی مرغیوں کی، وہ بھی ڈالی ہے، اور ساتھ میں نے تھوڑی بہت کھاد بھی دی تھی، ٹھیک ہے۔ تو ابھی جو ہے نا الحمدللہ بہترین اس کی جو ہے نا شاخیں نکل آئی ہیں، اور کمال کی جو ہے نا یہ بہترین اس کی بڑھوتری ہو رہی ہے۔ یہ تو اوورال ہماری سبزی ہے دوستو، وہ والا ہمارا شیڈ ہے، اور یہ ہماری ساری سبزی ہے۔ وقتاً فوقتاً میں جو ہے نا آپ کو یہ دکھاتا رہوں گا، جب ہمارے ٹمیٹو وغیرہ فروٹ دیں گے تب بھی میں آپ کو سارا دکھاؤں گا۔ ان کو ابھی جو ہے نا ہم باندھیں گے، تو ابھی ہم چلتے ہیں اپنے جو ہے نا ہیچری کے ساتھ، وہ آپ کو سارا سیٹ اپ دکھاتا ہوں کہ کس طرح سے جو ہے نا ہم نے اس کو مینیج کیا ہوا ہے۔ یہ ہے ہمارا دوستو انکیوبیٹر، ٹھیک ہے۔ اس کی جو کیپیسٹی ہے وہ ہے 500 والا ہے یہ انکیوبیٹر۔ تو دوست پوچھتے ہیں کہ فیاض بھائی آپ کا جو انکیوبیٹر ہے وہ کتنے ایگ والا ہے، تو دوستو یہ 500 والا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو ہم 1000 کا بھی بنا سکتے ہیں کہ اس کے درمیان جو ٹرے کا وقفہ ہے وہ کافی زیادہ ہے، مطلب 4-5 انچ کا ہے، تو ہمیں اتنا نہیں چاہیے۔ تو جیسے اس ٹرے کا وقفہ ہے نا، تو یہ دیکھیں 4 انگلی جتنا، ہمیں جسٹ اتنا وقفہ چاہیے اس کا، ٹھیک ہے۔ باقی جو ساری ہیں نا ان کا زیادہ ہے، اب دیکھیں، ٹھیک ہے۔ اب اس کا دیکھیں، اس کا تھوڑا جو ہے نا اس کا تھوڑا کم ہے، اس کا زیادہ ہے، اس کا بھی سارے نیچے جو ہے نا پھر وہ زیادہ ہے۔ ابھی میں کیا کروں گا، اس ٹرے کو جو ہے نا تھوڑا سا اوپر کروں گا، ٹھیک ہے، اس ساروں کو جو ہے نا تھوڑا اوپر کروں گا، اور ان کے درمیان میں
تو ایک اور ٹرے لگا دیں گے، مطلب اس کو جب تھوڑا سا اوپر کریں گے درمیان میں ایک اور ٹرے لگا دیں گے، اس کو تھوڑا اوپر کریں گے اس کے درمیان میں ایک اور ٹرے لگا دیں گے، نیچے بھی ایک اور لگا دیں گے، ٹھیک ہے۔ اتنا ہونا چاہیے اس کا فاصلہ کہ چوزے کی جتنی قد ہوتی ہے، چھوٹا سا چوزا ہوتا ہے تو ہماری بجلی تو ویسے بھی یوز ہو رہی ہے، تو کیوں نہ اس کی کیپیسٹی کو جو ہے نا وہ بڑھایا جائے تاکہ کم بجلی کے اندر زیادہ چوزا ہم پروڈیوس کر سکیں، پروڈکشن اس کی کر سکیں۔ تو یہ سارا جو ہے نا انڈا لگا ہوا ہے الحمدللہ، اپنے بریڈر کا انڈا ہے، ایک انڈا بھی باہر سے نہیں منگوایا، سارے کا سارا جو ہے نا یہ اپنا انڈا ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی میں نے گنتی تو نہیں کیا کہ ٹوٹل جو ہے نا کتنی ہے، امید ہے کہ یہ 400 کے قریب ہوگا یا 400 سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو تقریباً جو ہے نا 80 انڈا آتا ہے ایک ٹرے کے اندر، 1 2 3 4 5 ہاں 400 ہوگا، ٹھیک ہے۔ 400 سے تھوڑے بہت بڑھ سکتے ہیں مگر کم نہیں ہوں گے الحمدللہ۔ اس بار جو ہے نا فرٹیلیٹی بہترین آ رہی ہے۔ یہ والا ایگ جو ہے نا میں نے کل لگایا تھا، ٹھیک ہے، ابھی گرم ہو گئے ہیں، تو ادھر اور بھی کیپیسٹی ہے، ابھی اور بھی انڈا آ سکتا ہے۔ یہ نیچے والی جو ہے نا اس کے اندر انڈا زیادہ آتا ہے، اس کی نسبت اس کے اندر انڈا زیادہ آتا ہے، کیونکہ یہاں جو ہے نا یہ لکڑیاں لگی ہوئی ہیں، اس لیے اس کے اندر انڈا کم آتا ہے۔ ادھر کوئی لکڑی وغیرہ نہیں ہے، ٹرے نہیں بنی ہوئی، ایسے اس کا نیچے والا فرش ہے تو اس کے اوپر جو ہے نا انڈا زیادہ آتا ہے۔ تو ہم نے کرنا کیا ہوتا ہے، ہم نے ایسے جو ہے نا ان کو ہاتھ سے جو ہے نا روٹیٹ کرنا ہوتا ہے انڈوں کو، تاکہ ان کی جو ہے نا جگہ مطلب وہ جو ڈائریکشن چینج ہو جائے، ٹھیک ہے۔ دن میں 2-3 مرتبہ آپ جو ہے نا اس طرح سے کر سکتے ہیں، آٹو لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اگر مینول مشین بھی لے لیتے ہیں، مینول انکیوبیٹر بھی لے لیتے ہیں، اس سے آپ کا کام چل جاتا ہے، کیونکہ جو ہوتی ہیں نا آٹو ہوتی ہیں اس کا بھی مسئلہ ہوتا ہے۔ 18 دن جو ہے نا آپ نے اس کو روٹیٹ کرنا ہوتا ہے، پھر 18 دن کے بعد آپ نے اسی طرح کی مینول ٹرے رکھنی ہوتی ہیں، جو روٹیٹ والی ہیں وہ باہر نکالنی ہوتی ہیں۔ تو اس طرح کی بندہ ہاتھ جکاری کرے تو اس سے بہتر ہے کہ یہی بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے آپ جو ہے نا کر سکتے ہیں، کوئی زیادہ مسئلہ نہیں ہے۔ تھوڑا سا آپ نے ان کو جو ہے نا ہاتھ سے ایسے حرکت دینی ہوتی ہے تو اس سے جو ہے نا کام چل جاتا ہے، اور بہترین اس کی جو ہے نا فرٹیلیٹی آتی ہے اور چوزے بہترین نکلتے ہیں۔ ابھی یہ والے جو ہمارے انڈے ہیں، یہ 4 ٹرے جو ہے نا 1 2 3 4، یہ 4 ٹرے جو ہے نا یہ ابھی نکلنے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ان کو کوئی 2 مارچ کو رکھے تھے، آج میرے خیال میں ہے کوئی 21 مارچ ہوگا، آئی تھنک 21 مارچ ہوگا، تو ابھی جو ہے نا ان کو کوئی 19 دن ہو گئے ہیں، تو الحمدللہ اب یہ نکلنے والے ہیں۔ ویسے کوئی ضرورت تو نہیں ہے ان کو حرکت دینے کی، کیونکہ 18 دن اس کو حرکت دینی ہوتی ہے، آگے والے جو 3 دن ہوتے ہیں اس وقت جو ہے نا ان کو دینے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ جسٹ آپ کو دکھانے کے لیے دے رہا ہوں کہ آپ نے کیسے جو ہے نا ان کو حرکت دینی ہے۔ باقی دوستو یہ دوسری سائیڈ ہے جہاں جو ہے نا یہ بلب لگے ہوئے ہیں اور نیچے جو ہے نا پانی رکھا ہوا ہے ہم نے، تو آپ جو ہے نا اس طرح سے اس کو مینیج کر سکتے ہیں اپنے انکیوبیٹر کو۔ جو نمی والے فائر ہوتے ہیں وہ لینے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے آپ اپنی نمی جو ہے نا وہ پروڈیوس کر سکتے ہیں۔ اوپر میں نے 3 پنکھے لگائے ہوئے ہیں، اور ان 3 پنکھوں کو جو ہے نا میں نے ٹمپریچر جو کنٹرولر ہے اس کے ساتھ کنیکٹ کیا ہوا ہے، تو جب یہ نمی پوری ہوتی ہے تو یہ ان فینس کو جو ہے نا آف کر دیتا ہے، مطلب بند کر دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ جب کم ہوتی ہے تو پھر ان کو آن کر دیتا ہے۔ جب یہ پنکھے چلتے ہیں تو اس پانی کو جو ہے نا جب حرکت ملتی ہے، ویبریٹ کرتے ہیں، تو اس سے جو ہے نا کافی زیادہ نمی پیدا ہوتی ہے اور ہمارا کام چل جاتا ہے، اس سے بہترین رزلٹ آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ فائر لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تو اس طرح سے آپ اپنا جگاڑ کر کے آپ اپنا کام چلا سکتے ہیں۔ یہ ہے سارا سسٹم۔ باقی جو ابھی جو ہے نا کیونکہ 18 دن ہو چکے ہیں، آخری 3 دن جو ہوتی ہیں اور وہ ہم نے جو اس کی نمی جو ہے نا وہ ہم نے زیادہ کرنی ہوتی ہے۔ آخری 3 دن میں نا اس کی نمی ہم نے جو ہے نا 70 سے لے کے 80 تک کرنی ہوتی ہے۔ یہ تو جو یہ والے جو بٹن ہیں نا یہ نمی والے ہیں، ٹھیک ہے، یہ نمی والے بٹن ہیں۔ تو جب آپ اس بٹن کے اوپر دبائیں گے، جو یہ والا جو بٹن ہوتا ہے نا یہ ہوتا ہے منیمم کا، اور یہ والا جو ہوتا ہے یہ ہوتا ہے میکسیمم کا۔ جب یہ والا بٹن دبائیں گے تو اس کی جو منیمم والی ہوگی، جو کمانڈ آپ نے دی ہوگی، تو وہ جو ہے نا وہ بلنک کرنا شروع ہو جائے گی، یہ دیکھیے گا۔
2-3 सेकंड दबा के रखेंगे तो ये इस तरह से जो है ना ब्लिंक करना शुरू कर देगी। जब इस तरह से ब्लिंक करे तो फिर आपने क्या करना है, ये वाला, अब ये वाला बटन जो है ना, ये वाला, ये इस बटन से जो है ना आप कम कर सकते हैं, इससे बढ़ा सकते हैं। ये इसका तीर नीचे आ रहा है, इसका तीर जो है ना वो ऊपर जा रहा है, ठीक है। इसका मतलब है इस बटन से जो है ना आप बढ़ा सकते हैं और इससे कम कर सकते हैं। बाकी जो मिनिमम है, मिनिमम इससे एडजस्ट होगी, मैक्सिमम जो है ना इससे एडजस्ट होगी। अब वो देखें अब बढ़ रही है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको दबाते रहेंगे तो ये बढ़ती जाएगी। तो ये हमने 70 के ऊपर जो है इसको मिनिमम को 70 के ऊपर हमने एडजस्ट कर दिया है। अब ये वाला है मैक्सिमम का बटन। पहले हमने इसको 65 के ऊपर किया हुआ था, इसीलिए ये 65 शो हो रही है। तो अभी हम इसको बढ़ा देंगे, बढ़ेगी इससे, इस बटन से ऊपर जाएगी, सॉरी, इस बटन से जो है ना ये ऊपर जाएगी। तो ये 80 के ऊपर पहुंच गई है, ठीक है। आखिरी जो 3 दिन होते हैं हैच वाले, वहाँ आपने नमी रखनी है 70 से लेके 80, ठीक है, 70 से लेके 80 रखनी है। बाकी जो टेम्परेचर है ना वो आपका जो एडजस्ट है वही होना चाहिए। 37.5 से लेके 37.7, ठीक है। ये अभी क्योंकि 35.7 है तो अभी जो है ना इसके बल्ब जो है ना वो जल रही है, ठीक है, ऑन है। जैसे ही इसका टेम्परेचर पूरा होगा तो ये इस बल्ब को जो है ना ऑफ कर देगा। ये है STC 3028, बेहतरीन जो ये कंट्रोलर है, इसका रिज़ल्ट बेहतरीन है, ठीक है। STC 3028, ठीक है। और ये AC देता है, DC नहीं लेता, ठीक है। AC आप इसको डायरेक्ट दे देते हैं तो ये उसी पे चल जाता है, इसके साथ सप्लाई वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं होती, ये डायरेक्ट जो है ना AC के ऊपर चलता है। तो बेहतरीन इसका रिज़ल्ट है, नमी और दोनों चीज़ों को जो है ना ये बेहतरीन कंट्रोल करता है, अच्छी चीज़ है। ये मैंने जो है ना इस्लामाबाद से मंगवाया है। इस्लामाबाद से मेरा दोस्त था, वो मेरे पास आ रहा था विज़िट करने के लिए मेरे जो है ना सेटअप का, तो वो लेके आया है ये। मैंने उसको कहा है कि आप लेते आना, क्योंकि हमारे शहर से ये वाला नहीं मिलता, छोटा शहर है कोटेदो का, तो यहाँ से नहीं मिलता ये। तो ये सारा जो है ना सिस्टम मैंने आपको दिखा दिया है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का जो व्लॉग है वो आप दोस्तों को बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा, और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और अपने तमाम दोस्तों को, रिश्तेदारों को भेज दें, ताकि जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा लोग को ज़्यादा जानकारी मिल सके, मालूमात मिल सके, ठीक है। मैं कोई भी काम मतलब कोई भी चीज़ होती है तो मेरे नॉलेज के अंदर तो मैं आप दोस्तों के साथ शेयर करता हूँ, ताकि आपका जो है ना उससे भी फ़ायदा हो, ठीक है। ये भी मैंने आपको सारा सिस्टम दिखा दिया है, समझा दिया है, तो इससे काफ़ी आपको फ़ायदा होगा, क्योंकि जो नए दोस्त होते हैं उनको पता नहीं होता कि हमने किस तरह से काम करना है। तो ये चीज़ें जो है ना मैंने आपको बता दी हैं, तो उम्मीद करता हूँ कि इससे जो है ना आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, और अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को कर दें सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दें, ताकि इस तरह की प्यारी सी वीडियो आप दोस्तों तक बर वक्त पहुँच सके। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।